السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ مدنی قاعدہ کا یہ ہمارا پارٹ نمبر 31 ہے اور یہ قرآن سیکھنے کا ہمارا پارٹ نمبر 59 ہے۔ آج سے ہم یہاں سے پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قاف وا زبر قوم، میم دو زبر من، قومن، غین یا زبر غی، را زبر قاف، میم بشکم، غیرکم، عین زبر آ، میم زبر ما، لام دو زبر لن، عام لن، صاد الف زبر سا، لام زیر لی، ہا دو زبر ہن، صالحن، را زیر ری، جیم الف زبر جا، لام دو پیش لن، رجالن، صاد زبر سا، دال زبر دا، قاف وا پیش کو، صدقو، قاف زبر ق، لام یا زیر لی، لام زبر لا، تا دو زیر تین، قلیلتین، غین زبر غ، لام زبر لا، با تا زبر بت، غلبت، عین زبر آ، ذال الف زبر ذا، با دو زبر بن، عذابن، ضاد عین زیر ضعف، دو زبر فن، ضعفن، میم سین پیش مس، فازر فی، را زبر تا دو پشتون، مسفرتن، ضاد الف زبر دا، حاضر حی، کاف زبر کا، تا دو پشتون، ضاحکتن، عین زبر آ، لام یا زیر لی، میم دو پش من، علیمن، خا زبر خا، با یا زیر بی، را دو پش رن، خبیرن، سین با زبر سب، ہا دو زبر حن، صبحن، تا زبر تا، وا یا زیر وی، لام دو زبر لن، طویلن، سین زبر سا، میم خڑا زبر ما، وا خڑا زبر وا، تا دو زیر تین، سا ما وا تین، تا زیر تی، با لب زبر با، قاف دو زبر قن، طباقن، را فا زبر رف، را زبر فا دو زیر فین، رف رفین، خا ضاد پیش خود، را دو زیر رین، خود رین، سین زبر سا، حا لب زبر حا، با دو پیش بن، صحابن، زو لام پیش لو، میم کھڑا زبر ما، تا دو پیش تن، ظلماتن، نون فا زبر نف، سین دو زیر سین، نف سین، زا زبر زا، لام زبر لا، میم تا زبر مت، ظلمت، قاف وا زبر قو، میم دو زبر من، قو من، فا الف زبر فا، سین زیر سی، قاف یا زیر قی، نون زبر ن، فاسقی ن، سین پیش سو، با پیش بو، لام دو زبر لن، سبولن، فا زیر فی، جیم الف زبر جا، جیم دو زبر جن، فجا جن، سا زبر ث، میم زبر ما، نون دو زبر نن، ثمنن، قاب زبر ق، لام یا زیر لی، لام دو زبر لن، قلیلن، فا تا زبر فت، حا دو پیش هن، فتحن، قاف زبر ق، را یا زیر ری، با دو پیش بن، قریبن، را زبر سین وا پیش سو، لام دو زیر لین، رسولین، کاف زبر ق، را یا زیر ری، میم دو زیر مین، کریمین، کاف زیر کی، را الف زبر آ، میم دو زبر من، کرامن، کاف الف زبر کا، تا زیر تی، با یا زیر بی، نون زبر ن، کاتبین، امم غیرکم، عمل صالحا، رجال صدقوا، قلیلۃ غلبت، عذابا ضعفا، سفرة ضاحكة، أليم خبير، صبحا طويلا، سماوات طباقا، رفرف خزاب ظلمات، نفس ظلمت، قوم فاسقين، سبولا فجاجا، ثمنا قليلا، فتح قريب، رسول كريم، كرام كاتبين۔ ویڈیو بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر اگر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔